नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। पारा नंबर 5 का मुख्तसर तारुफ हासिल करेंगे। चंद अहम मज़ामीन बयान किए गए हैं जिसमें कि निकाह के अहकाम हैं। माल नाहक तरीके से खाने से मना किया गया है, नाहक कत्ल करने से मना किया गया है। उसके अलावा नेक औरतों को तलकीन की गई है कि वो अपने शौहर की गैर मौजूदगी में अपनी इस्मत की हिफाजत करें। इसके अलावा मियाँ और बीवी के दरमियान सुलह कराने का हुक्म दिया गया है। शिर्क से मना किया गया है और कंजूसी से मना किया गया है। गुनाह को खुले और छुपे करने से मना किया गया है। इन अहकाम की तफसील जानेंगे। पारा नंबर 4 में अल्लाह पाक ने तफसीलन बयान फरमाया कि किन औरतों से निकाह हराम है। पारा नंबर 5 में तफसील से बताया गया है कि किन औरतों से निकाह हलाल है और निकाह की नीयत होनी चाहिए। इसके अलावा कोई और तरीका नहीं होना चाहिए। दोस्तियाँ खुले और छुपे करने से मना किया गया है और बराह रास्त निकाह का पैगाम देना चाहिए जिसमें कि बुज़ुर्ग बातचीत को बढ़ा सकते हैं। एक दूसरे का माल बाहक नाहक तरीके से खाने से मना किया गया है। जायज़ तरीके इख्तियार करने चाहिए लेकिन एक दूसरे का माल नाहक तरीके से खाने से मना किया गया है। फरमाया गया है कि ए ईमान वालों, एक दूसरे का माल नाहक तरीके से मत खाओ। तिजारत में भी धोखा नहीं होना चाहिए और ये कि एक दूसरे पर ज़्यादती ना करो। अल्लाह तुम पर बहुत रहीम है। जो भी किसी को नाहक कत्ल करे तो हम उसको आग में दाखिल करेंगे। अगर तुम कबीरा गुनाहों से इज्तनाब करोगे तो हम तुम्हारी छोटी मोटी खताएं माफ़ फरमा देंगे। चुनांचे अल्लाह ताला ने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी है। आखिरत में सबका मुकाम एक जैसा होगा। मर्द अगर कोई नेक अमल करेंगे तो उनको भी उसमें से हिस्सा मिलेगा और औरतें अगर कोई नेक अमल करेंगी तो उनको भी पूरा पूरा अजर मिलेगा। चुनांचा एक दूसरे पर फजीलत का दारोमदार अच्छे अमाल की बिना पर है। अल्लाह ताला ने किसी को ताकतवर बनाया है, किसी को कमज़ोर बनाया है। ये अल्लाह का एक निज़ाम है। किसी को दौलत दी है तो किसी को दौलत की कमी से आजमाया है, किसी को ज़्यादा पैसा देकर आजमाया है। चुनांचा किसी को कम दर्जा दिया गया, किसी को ज़्यादा दर्जा दुनिया में दिया गया, लेकिन आखिरत में अमल के लिहाज से अल्लाह ताला कोई फ़र्क नहीं करेंगे। चुनांचा अल्लाह ताला से उसका फ़ज़ल मांगा करो। मर्दों को हमने औरतों पर फजीलत दी है, लिहाजा बीवी पर यह फ़र्ज़ है कि वो शौहर की अताअत करे। ख़र्चा देना मर्द की ज़िम्मेदारी है, पैसा कमाना औरत की ज़िम्मेदारी नहीं है। नेक औरतें मर्द की गैर मौजूदगी में अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करती रहें, ख़यानत ना करें, अताअत गुज़ार करने वाली हों। और सुलह अगर मर्द और औरत में लड़ाई हो तो सुलह की कोई सूरत ना निकल रही हो तो एक फरीक औरत के ख़ानदान में से और एक फ़र्द मर्द के ख़ानदान में से दोनों मिलकर बैठें और सुलह कराने की कोशिश करें। अगर मर्द और औरत सुलह करना चाहें तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुलह पैदा कर देंगे। गलतफहमियाँ दूर हो जाएंगी और इस जिरगे के नतीजे में मोहब्बत पैदा हो जाएगी, लड़ाइयाँ ख़त्म हो जाएंगी और बाहमी गुफ्त व शनीद में बेहतरी आएगी। चुनांचा इस्लाम ने इन तमाम मौज़ूआत को तफसील से बयान किया कि अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत करो। जिसने
اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا تو وہ آسمان سے منہ کے بل گر پڑا۔ اس کے علاوہ والدین سے اچھا سلوک کرنے کی تلقین کی گئی ہے، رشتہ داروں سے بھی اچھا سلوک کرنے کی تلقین کی گئی ہے، یتیموں سے اور غریبوں سے، پڑوسی رشتہ داروں سے، یہاں تک کہ دور رہنے والے رشتہ داروں اور شناسہ لوگوں سے بھی اچھا سلوک کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ شناسہ لوگ وہ جو کہ ہم سفر ہوتے ہیں اور آپ کے ہم جماعت ہوتے ہیں، ان کے ساتھ اچھا اخلاق برتنا چاہیے۔ خرچ کرنے کے حکم کے بارے میں تلقین کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کنجوس لوگ پسند نہیں ہیں، کہ نہ تو اپنے ہاتھوں کو گردن سے باندھ کے رکھو اور نہ ہی انہیں کھلا چھوڑ دیا جائے۔ شرک کے علاوہ تمام گناہوں کی معافی ہو سکتی ہے، مگر شرک کی اللہ تعالیٰ معافی نہیں کریں گے۔ چنانچہ شرک کی ممانعت بتائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو بھی قابل عبادت سمجھنا نہیں چاہیے۔ یہود اور نصارہ حسد کرتے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کیسے مل گئی۔ چنانچہ تورات اور انجیل وہ جانتے تھے اور عرب زیادہ اور کتابوں کے بارے میں نہیں جانتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ بتایا کہ حسد نہ کرو، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو جس سے چاہتا ہے اسے عطا فرما دیتا ہے۔ ذہانت اور فضیلت کسی کے پاس ہے تو تم اس سے حسد نہ کرو۔ ایک حدیث شریف کے مطابق حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح کہ آگ سوکھی لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ امانتیں اہل امانت کے سپرد کر دیا کرو اور امانت میں خیانت نہ کیا کرو۔ اس کے علاوہ جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کیا جائے تو اس میں عدل و انصاف سے کام لیا جائے۔ عدالت بھی اقربا پروری نہ کرے۔ اہل ایمان اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے رہیں۔ اگر تمہارا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی روشنی میں فیصلہ کیا کرو، یعنی شریعت سے رائے لے لیا کرو۔ اگر خاندانی رسومات آڑے آتی ہوں، روایات ہوں، خواہشات ہوں، تو ان پر کوئی بھی فیصلہ حتمی نہیں ہوگا جب تک کہ شریعت سے رجوع نہ کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ پارہ نمبر 4 میں تفصیلاً بتایا گیا ہے کہ ظاہری اور چھپے گناہ چھوڑ دیے جائیں۔ گناہ وہ ہے جو تمہارے دل کو کھٹکے۔ چنانچہ یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نسبت وہ بات نہ کیا کرو جو اللہ تعالیٰ نے نہیں کی ہے، یعنی اپنے جانب سے کوئی بات نہ کہا کرو جو کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد نہیں ہے، بلکہ جو اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں ان کو تفصیلات سے بیان کرنا چاہیے۔ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مومن نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اس کے علاوہ جب کسی مسئلے پر رجوع کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہو تو چاروں امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام حنبل، جن پر کہ پوری امت کا اجماع ہے، ان کی رائے سے مدد لینی چاہیے کیونکہ وہ قرآن پاک کو ہم سے زیادہ جانتے تھے۔ چنانچہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے احکامات کو نہ مان لیں اور اپنے اختلافات میں شریعت سے مدد نہ لیں، اسلام اور شریعت کی روشنی میں فیصلے کیا کریں۔ منافقین جو کہ جہاد سے پیچھے تھے کہتے تھے کہ اے اللہ تو نے ہم پر جہاد کیوں فرض کر دیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم جہاں بھی جاؤ گے موت آ جائے گی اور دنیا کی زندگی بڑی تھوڑی ہے۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا جب ان کے پاس امن یا خوف کی کوئی خبر آتی ہے تو بغیر تحقیق کے پھیلا دیتے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹائیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں اور حاکم بھی ہیں، تحقیق کر سکتے ہیں۔
چنانچہ ایک حدیث شریف کے مطابق انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی خبر کو آگے بنا تحقیق کے آگے نقل کر دے۔ چنانچہ پارہ نمبر 4 میں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ جو بھی بات سنی جائے جب تک اس پر آپ تحقیق نہ کر لیں تو اسے آگے دوسروں تک منتقل نہیں کرنا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔